السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ناظرین اکرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی ہر اس جانب رہنمائی فرمائی ہے جو چیز اس امت کے لیے مفید اور کارآمد ہو سکتی تھی، اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس چیز سے اس امت کو آگاہ کیا ہے، ڈرایا ہے، اور اس کے برے انجام سے باخبر کیا ہے جو چیز اس امت کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی تھی، مضر ہو سکتی تھی. آج کے اس ملاقات کے لیے میرے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک انتہائی جامع اور اہم حدیث ہے، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ذکر فرمایا ہے کہ اس دنیا کے اندر بندوں پر اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو سزائیں آتی ہیں، جو بلائیں آتی ہیں، جو آزمائشیں آتی ہیں، جو مشکلات آتی ہیں، جو پریشانیاں آتی ہیں، ان کے کچھ اسباب ہیں، اور ان اسباب میں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جامع حدیث کے اندر پانچ انتہائی خطرناک گناہوں کا یا پانچ انتہائی اللہ رب العزت کی نافرمانیوں کا ذکر فرمایا ہے، جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دنیا میں اپنے بندوں کو سزا سے دوچار کرتا ہے، اور آخرت میں اللہ رب العزت نے اگر بندے تائب نہ ہوں، اپنے جرائم سے باز نہ آئیں، تو اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کے لیے دنیا کی سزا کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی سزائیں رکھی ہیں. میرے سامنے یہ حدیث ہے، اس کے راوی ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اور اس حدیث کی روایت کی ہے امام ابن ماجہ نے اپنی سنن کے اندر، اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو اپنی کئی کتابوں میں صحیح قرار دیا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں، کہتے ہیں ابن عمر اقبل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری جانب متوجہ ہوئے، اور متوجہ ہونے کے بعد اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، یا معشر المہاجرین، اے مہاجرین کی جماعت. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ کو خطاب کیا جو ہجرت کر کے مدینے آئے تھے، کہا خمسن اذا ابتلیتم بہن، پانچ چیزیں ایسی ہیں اگر تم ان میں مبتلا ہو گئے، تمہارے اندر وہ چیزیں آ گئیں، تو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا میں اس کی سزا ضرور دے گا. اور آپ نے کہا وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُوهُنَّ، اور میں اللہ تعالیٰ کی اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ تم ان کو پاؤ، یعنی تمہیں ان
پانچ انتہائی خطرناک چیزوں کا زمانہ ملے، یا وہ پانچ خطرناک چیزیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تمہارے اندر موجود ہوں اور وہ پائی جائیں، میں اس بات سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں. اب یہ کہ وہ پانچ ایسی خطرناک چیزیں کیا ہیں جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسی دنیا کے اندر بندوں کو سزا سے، عذاب سے دوچار کرتا ہے. ان میں سے پہلی چیز ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها الا فشا فیہم الطاعون والاوجاء التی لم تکن فی اسلافہم الذین مضوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کسی قوم میں بے حیائی، بدکاری، زنا اور اس کے اسباب اور اس کے وسائل اتنے عام ہو جائیں کہ علانیہ بدکاری اور زنا ہونے لگے اور کوئی ٹوکنے والا نہ ہو، روکنے والا نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیسی سزا آتی ہے ایسے لوگوں کے لیے؟ کہا کہ ایسے لوگوں کے درمیان تعاون کی بیماری عام ہو جاتی ہے، پھیل جاتی ہے. اس کے سلسلے میں میں اس کے بعد تفصیل سے گفتگو کروں گا. تعاون عام ہو جاتی ہے، وبائی بیماریاں عام ہو جاتی ہیں. والاوجاع التی لم تکن فی اسلافہم الذین مضوا، اور کہا کہ وہ بیماریاں اور وہ تکلیف دہ چیزیں آ جاتی ہیں ایسے لوگوں کو جو ان کے اسلاف میں جو لوگ گزر چکے ہیں ان کے اندر بھی موجود نہیں تھی. گویا کہ نئی نئی قسم کی خطرناک بیماریاں اس بے حیائی کے عام ہونے کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہیں. ایک تو یہ سزا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسے لوگوں کو. اس کے بعد دوسری چیز جس کے نتیجے میں دنیا میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے عذاب آتا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا وَلَمْ يَنْقُصُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانِ إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّةِ الْمَعُونَةِ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلَيْهِمْ. اور کہا کہ جب لوگ ناپنے میں اور تولنے میں کمی کرنے لگیں تو ایسی صورت میں اللہ رب العزت تین سزاؤں سے دوچار کرتا ہے. اس کی ایک سزا نہیں ہے. پہلی سزا تو یہ ہے کہ قحط سالی میں مبتلا کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو. وشدت المعونت، دوسری سزا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ معاشی تنگی میں مبتلا کر دیتا ہے، سخت محنت اور جد و جہد میں مبتلا کر دیتا ہے. وہ جور سلطان علیہم، اور تیسری سزا یہ ہے جو ایسے لوگوں کا حاکم ہوتا ہے وہ ان کے اوپر ظلم کرنے لگتا ہے، ظالم حکمران مسلط کر دیا جاتا ہے ایسے لوگوں کے اوپر. اور اس کے بعد تیسری خطرناک چیز جس کی وجہ سے دنیا میں سزا اللہ تعالیٰ بندوں کو دیتا ہے، کہا ولم يمنعوا زكاة اموالهم الا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. اور جب لوگ اپنے مالوں کی زکوٰۃ روک لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ایسی صورت میں آسمان سے بارش نازل کرنا روک دیتا ہے، بارش نہیں ہوتی ہے. اور فرمایا ولولا البهائم لم يمطروا، اور اگر کبھی تھوڑی بہت بارش ہو بھی جائے تو وہ انسانوں کی وجہ سے نہیں، بلکہ جو دیگر مخلوق اللہ تعالیٰ کی اس روئے زمین پر ہے، چوپائے ہیں، جانور ہیں، کیڑے ہیں، مکوڑے ہیں، حشرات الارض ہیں، ان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بارش نازل کر دیتا ہے تھوڑی بہت تاکہ ان کی جان محفوظ ہو جائے، ورنہ انسانوں کے اعمال ایسے نہیں ہیں کہ ان پر بارش نازل کی جائے. دنیا میں سزا اللہ تعالیٰ دیتا ہے. چوتھی چیز ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله الا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم. اور کہا کہ جب لوگ اللہ اس کے رسول کا عہد توڑنے لگ جائیں تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ دوسری قوموں سے ایسے لوگوں کے اوپر دشمنوں کو مسلط کر دیتا ہے، بے رحم ظالم حکمراں مسلط ہو جاتے ہیں. فَأَخَذُوا بَعْضَ مَا فِي أَيْدِيهِمْ،
और ये कि इन लोगों के पास जो थोड़ा बहुत जो भी कुछ साजो सामान या माल दौलत है उसमें से ये जालिम लोग उनसे छीन लेते हैं। तो ये सजा अल्लाह ताला ने रखी है जो लोग अल्लाह उसके रसूल का हदो पैमान तोड़ते हैं कि किसी दूसरी कौम से उनके ऊपर हाकिम मुसल्लत कर दिया जाए। पांचवी चीज जिसकी वजह से दुनिया में सजा आती है, फरमाया वमा लम तहकुम अइम्मतुहुम बिकिताबिल्लाह व यतखय्यरू मिम्मा अंज़लल्लाहु इल्ला जअलल्लाहु बासहुम बैनहुम। अगर मुसलमानों के अइम्मा और उनके हुक्मरान अल्लाह की किताब के जरिए और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो कानून जो दस्तूर नाजिल फरमाया है कुरान की शक्ल में या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की शक्ल में अगर इससे फैसला न करने लग जाएं और इसको अपना दस्तूर न मानने लगें तो ऐसी सूरत में अल्लाह ताला की सजा आती है कि ऐसे हुक्मरानों के दरमियान जंग छेड़ छेड़ देता है, आपस में लड़ लड़कर मर जाते हैं, बाहमी खूनरेजी का शिकार हो जाते हैं। ये पांच सजाएं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, पांच गुनाहों की, पांच ऐसे ज्यादा सजाएं अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में जिक्र फरमाई है। आइए देखते हैं कि पहली सजा क्या है इस सिलसिले में और पहला जुर्म क्या है और उसकी सजा क्या है। तो पहला जुर्म इस हदीस में जो बयान किया गया है बेहयाई का आम होना है कि जब बेहयाई बदकारी जिना ये अलानिया तौर से होने लगे तो अल्लाह ताला की तरफ से ताऊन जैसी बीमारियां आती हैं, लाइलाज बीमारियां, और ऐसी बीमारियां हैं जो आम अजाब की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। अगर हम दुनिया की तरफ निगाह उठाकर देखें इस वक्त तो हमें दुनिया के अंदर ये सारी बातें अच्छी तरह से नजर आ रही हैं कि बेहयाई बहुत ही ज्यादा आम हो चुकी थी और जिस इंतहाई खतरनाक बीमारी में आज पूरी दुनिया मुब्तला है कोरोना वायरस, हो सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसी बेहयाई के नतीजे में ऐसी बीमारी में इंसानों को मुब्तला किया है। जिस मुल्क में भी आप देखें बेहयाई बदकारी न सिर्फ ये कि आम हो चुकी है बल्कि उसको कानून की शक्ल दे दी गई है, कवानीन बना दिए गए हैं, औरत औरत से अपनी ख्वाहिश पूरी करे, मर्द मर्द से अपनी ख्वाहिश पूरी करे, बगैर शरई अकदो निकाह के लोग एक दूसरे के साथ जानवरों की तरह से अपनी ख्वाहिश पूरी करें, इसके लिए बाकायदा कवानीन बना दिए गए हैं। और अगर कोई एतराज करता है और कोई टोकता है इन उमूर पर तो ऐसे लोगों को लोग बुरा समझते हैं या उनको कानूनी धमकियां देते हैं, इसलिए कि कवानीन ने ऐसे लोगों को आज़ादी अता फरमाई है। लिहाजा हो सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये सजा जो आज हमारे सामने है कोरोना वायरस की शक्ल में ये उसी का नतीजा हो। और आपको मालूम होना चाहिए कि दुनिया की सुपर पावर सबसे ताकतवर मुल्क अमेरिका, जिसमें एक शहर है जिसका नाम है सान फ्रांसिस्को, इस शहर के अंदर 75% लोग ऐसे हैं जिन्होंने या तो मर्द ने मर्द से शादी की हुई है या औरत ने औरत से शादी की हुई है। और जिन लोगों ने मुशाहिदा किया है इस शहर का वो कहते हैं कि इस शहर में बच्चे नजर नहीं आएंगे आपको, इसलिए कि जब मर्द मर्द से शादी करेंगे औरतें औरतों से शादी करेंगी तो बच्चे कहाँ से नजर आएंगे। और आज ये मुल्क एक मामूली से वायरस की वजह से जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भेजा है अपनी तमाम तर ताकत होने के बावजूद, मिसाइल होने के बावजूद, आइटम बम होने के बावजूद और न जाने कैसे खतरनाक आलात होने के बावजूद अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से भेजी हुई इस सजा से बचने के लिए आज गरीब और फकीर ममालिक के आगे हाथ फैला रहा है, भीख मांग रहा है कि उनको ये दवा मिल जाए इलाज करने के लिए, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये जो आइटम बम छोड़ा है
اس کا مقابلہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی ہے. دنیا کتنی ہی طاقتور ہو جائے، کتنا ہی خطرناک اسلحہ بنا لے، لیکن اللہ رب العزت کے آگے انسان کی طاقت، اس کی ٹیکنالوجی کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے. اس لیے ان زمینی خداؤں کو آج توبہ کرنے کی ضرورت ہے، اپنے اس غرور کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی جو ہدایات ہیں، تعلیمات ہیں، ان کی طرف آنے کی ضرورت ہے. تو اللہ رب العزت نے ہو سکتا ہے کہ اسی بدکاری کے عام ہونے کی وجہ سے دنیا کے اندر یہ بدکاری عام ہو چکی ہے، اور جو اسلامی ممالک ہیں ان کا حال بھی انتہائی برا نظر آ رہا ہے، وہ بھی اسی راستے پر چل کھڑے ہوئے تھے جس راستے پر یہ غیر اسلامی ممالک بدکاری کو قانون کا درجہ دے رہے تھے. اسلامی ممالک نے بھی یہی راستہ اختیار کیا ہوا ہے. تو اللہ رب العزت نے ایسی خطرناک سزا اس وائرس کی شکل میں بھیجی ہے. اور آئیے اس کے بعد دوسری خصلت حدیث میں بیان کی گئی ہے، وہ ہے ناپنے میں اور تولنے میں کمی کرنا. اس کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین سزائیں ذکر فرمائی ہیں، ایک تو قحط سالی، دوسری ہے کہ معیشت کا مشکل ہونا اور چیزوں کا، ان کی قیمتوں کا بڑھ جانا اور مشکل سے حاصل ہونا، اور تیسری سزا ہے کہ جو حاکم ان کا ذمہ دار ہے وہ ظلم و ستم ڈھائے گا. یہ کم تولنے کے نتیجے میں، کم ناپنے کے نتیجے میں، یہ بھی انتہائی خطرناک خصلت ہے. اور اللہ رب العزت نے قرآن کے کئی مقامات پر ایسے لوگوں کے لیے تباہی اور بربادی کا ذکر کیا ہے، جہنم کی سزا سنائی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو کم تولتے ہیں، کم ناپتے ہیں. اور اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ رب العزت نے شعیب علیہ السلام کی قوم کا خصوصیت کے ساتھ ذکر فرمایا ہے کہ اللہ رب العزت نے شعیب علیہ السلام کو بھیجا ان کی قوم کی طرف نبی بنا کر، اور شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا کہ تم لوگ اپنی اس خصلت سے باز آ جاؤ، لیکن وہ لوگ باز نہیں آئے. اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو تین قسم کے عذاب کے ذریعے سے ہلاک کر دیا. زوردار چیخ کے ذریعے سے اس کو ہلاک کیا گیا، اور اسی طریقے سے زلزلے کے ذریعے سے، اور یہ کہ آسمان سے آگ کے شعلے برسائے گئے. اور اللہ رب العزت نے چونکہ اس قوم نے اپنی اس خرابی سے رجوع نہیں کیا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو تباہ و برباد کر دیا. ہمیں اس جانب بھی غور و فکر کرنا چاہیے کہ ہمارے سماج میں بھی، معاشرے میں بھی، ملک میں بھی، عالمی سطح پر کتنا لوگ دھوکہ دیتے ہیں، تجارتی کاروبار کرتے ہیں جو لوگ، وہ کتنا دوسروں کو کم دیتے ہیں، کتنا کم ناپتے ہیں، کتنا کم تولتے ہیں، کتنا نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اس لیے لوگوں کو اگر اللہ تعالیٰ کی سزا سے بچنا ہے تو اس طرح کی خصلت سے باز آ جانا چاہیے. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری خصلت جو ذکر کی ہے کہ جب لوگ اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیں گے تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی روک لے گا، بارش روک لے گا. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ. اللہ رب العزت کی رحمت ہر چیز کو وسیع ہے، اور اس نے وعدہ کیا ہے کہ ہم اپنی یہ رحمت بندوں کے نام کر دیں گے. لیکن وہ بندے کون ہونے چاہیے؟ متقی ہونے چاہیے، زکوٰۃ ادا کرنے والے ہونے چاہیے. لیکن ہم اگر یہ دیکھیں کہ کتنے لوگ ہیں جو اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، یہ مسلمانوں کا فریضہ ہے اور یہ بہت ہی اہم فریضہ ہے، لیکن یہ ہے کہ بہت سارے لوگ زکوٰۃ ہی نہیں دیتے ہیں، اور جو زکوٰۃ دیتے ہیں وہ پوری نہیں دیتے ہیں، اور جو زکوٰۃ دیتے بھی ہیں کچھ لوگ، کچھ افراد، وہ انتہائی گھٹیا مال زکوٰۃ میں ادا کرتے ہیں جو کسی کے کام آنے والا نہیں، کسی مصرف کا نہیں ہے. کچھ ایسے لوگ بھی ہیں. تو آپ سوچئے کہ زکوٰۃ نہ دینے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اپنی کتنی عظیم نعمت سے لوگوں کو محروم کر سکتا ہے. وہ نعمت کیا ہے؟ پانی کی نعمت ہے.
یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہمیں فری آف دی کاسٹ ملتا ہے، اور اس کی اہمیت ہمیں معلوم ہونا چاہیے. وجعلنا من الماء كل شيء حي، اس روح زمین پر، اس کائنات کے اندر جتنے بھی زیرو ہیں، زندہ چیزیں ہیں، ان کی بقا اسی پانی پر موقوف ہے. بغیر پانی کے یہ زندہ نہیں رہ سکتے. لہذا اللہ رب العزت کچھ لوگوں کی گناہوں کے نتیجے میں کیا کر سکتا ہے؟ سارے لوگوں سے اپنی اتنی عظیم نعمت جو پانی کی شکل میں ملی ہوئی ہے وہ چھین سکتا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ہدایت کے مطابق لوگوں کو زکوٰۃ کے فریضے میں کوتاہی سے باز رہنا چاہیے. اللہ رب العزت ایسی قحط سالی میں مبتلا کر سکتا ہے، اور دنیا کے بہت سارے خطے علاقے اس وقت موجود ہیں جو سالہ سال سے قحط سالی میں مبتلا ہیں اور گرفتار ہیں، اور اللہ رب العزت کی جانب سے ان کے لیے ابھی کوئی راستہ نہیں کھلا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں چوتھی خصلت یا چوتھا گناہ جو ذکر فرمایا ہے وہ کہا، وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِنْ غَيْرِهِمْ. جب لوگ اللہ اس کے رسول کا عہد و پیمان توڑنے لگے تو اللہ تعالیٰ دوسری قوم سے مسلمانوں کے اوپر، اس امت کے اوپر دشمن مسلط فرما دے گا، اور آج ہم اس کا مشاہدہ اپنی آنکھوں سے کر رہے ہیں. اللہ اور بہت سے لوگ مسلمان یہ جانتے ہی نہیں ہیں کہ انہوں نے اللہ سے کوئی عہد و پیمان کیا ہے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی عہد و پیمان کیا ہے. میں آپ کو یاد دلاؤں کہ ہر انسان نے ازل میں اللہ تعالیٰ سے یہ عہد و پیمان کیا تھا. اللہ تعالیٰ نے ساری روحوں کو اپنے سامنے بیٹھا کر عہد و پیمان لیا تھا، الستو بربکم، ساری روحوں نے، سارے ہم نے اور آپ نے سب نے کہا تھا کہ ہاں تو ہی ہمارا رب ہے. ہر شخص نے یہ عہد و پیمان کیا ہے اللہ تعالیٰ سے، اور اسی عہد و پیمان کی یاد دہانی کے لیے اور اسی پر عمل درآمد کرانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 100,000 سے زیادہ نبیوں کو مبعوث فرمایا اس دنیا میں، تاکہ وہ دنیا میں آنے کے بعد بندوں کو یہ بتلائیں کہ ایک ہی کو رب ماننا ہے، اسی کی عبادت کرنی ہے، اسی کے احکام پر عمل کرنا ہے، اور اسی کی ہدایت کے مطابق زندگی گزارنی ہے. کتنے نبی اللہ رب العزت کی وحدانیت، اس کی توحید اور اسی کی عبادت کو بتانے کے لیے اس دنیا میں آئے، لیکن آج ہم یہ عہد و پیمان بھولے ہوئے. سب سے بڑا عہد و پیمان جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کے ذریعے سے بندوں تک پہنچایا ہے، اس کی یاد دہانی کرائی ہے، وہ کیا ہے؟ توحید کا عہد و پیمان ہے کہ بندے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے، اور اللہ تعالیٰ نے کتابیں نازل کر کے ان کی یاد دہانی کرائی. اللہ کا ارشاد، اعلیٰ معاہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدوا الشیطان انہو لکم عدو مبین وان اعبدونی ھذا صراط مستقیم. یہ عہد ہر ایک نے کیا ہے کہ ہم تیری ہی عبادت کریں گے اللہ تعالیٰ. لیکن کتنے مسلمان ہیں جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں؟ بلکہ توحید کو چھوڑ کر ہم نے تو شرک کا راستہ اختیار کیا ہوا ہے، شرک کے راستے پر چل رہے ہیں، اور شرک کی جتنی بھی قسمیں ہو سکتی ہیں، شرک خفی ہو، شرک جلی ہو، شرک اکبر ہو، شرک اصغر ہو، اس کی ساری شکلیں مسلمانوں کے اندر آج موجود ہیں. اور مسلمان توحید کے عہد و پیمان کو توڑ کر شرک میں مبتلا ہو گئے. اللہ کے رسول نے تو یہ اندیشہ ظاہر کیا تھا، اِنَّ أَخْوَفَ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمُ الشِّرْكُ الْأَصْغَرُ، کہ سب سے زیادہ اندیشہ تمہارے سلسلے میں مجھے یہ ہے کہ کہیں تم لوگ شرک اصغر میں مبتلا نہ ہو جانا، اس لیے کہ شرک خفی ہے، لیکن یہ امت تو شرک جلی میں مبتلا ہے، شرک اکبر میں مبتلا ہے، جس چیز کے شرک ہونے میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے، اس میں آج ہم مبتلا ہے. اور کیسے کیسی باتیں کرتے ہیں. کسی نے کہا شرکیہ بات کہتے ہوئے، وہی جو مستوی اشتا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. اور اسی طریقے سے کسی نے کہا، اللہ کے پلڑے میں وحدت کی سوا کیا ہے، جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے.
اور کسی نے کہا میں تو مالک ہی کہوں گا تجھے مالک کے حبیب، محب و محبوب میں ہوتا نہیں میرا تیرا۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ شرکیہ چیزیں ہیں، یہ امت اس میں مبتلا ہے۔ تو ہم نے اللہ سے جو عہد و پیمان کیا تھا کہ ہم شرک نہیں کریں گے، تیری ہی عبادت کریں گے، وہ ہم نے توڑ دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا نہیں آئے گی تو کیا ہوگا؟ اور اللہ کے رسول سے جو عہد و پیمان کیا ہے ہم نے، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، ہم نے یہ شہادت دی ہے کہ محمد اللہ کے رسول برحق اور سچے رسول ہیں، آپ کے ساتھ اتباع کا کوئی اور مستحق نہیں ہے، خالص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم اتباع کریں گے، پیروی کریں گے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سب سے بڑا عہد و پیمان کیا ہے، آپ نے بھی اسی بات کی تلقین کی ہے کہ یہ امت شرک میں مبتلا نہ ہو۔ یہ عہد و پیمان ہم نے اللہ کے رسول کا بھی نہیں مانا، اس کو توڑ دیا۔ اللہ کے رسول نے دنیا سے جاتے ہوئے کہا کہ ترکت فیکم امرین، اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ میں دنیا سے چھوڑ کر، دنیا چھوڑ کر جا رہا ہوں، لیکن دو چیزیں تمہارے ساتھ رہیں گی، اللہ کی کتاب، اس کے رسول کی سنت، ان کو مضبوطی سے پکڑے رہنا، گمراہ نہیں ہوگا۔ لیکن آج ہم نے کتاب اللہ اور سنت رسول کو چھوڑ دیا ہے، تو ہم نے اللہ کے عہد کو بھی چھوڑ دیا ہے۔ رسول سے جو ہر مسلمان نے کلمہ شہادت میں عہد و پیمان کیا ہے کہ ہم رسول کے طریقے پر، آپ کی سنت پر چلیں گے، اس عہد و پیمان کو بھی ہم نے بالائے طاق رکھ دیا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا نہیں آئے گی تو اور کیا ہوگا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر آخری جو چیز ذکر فرمائی ہے اور اس کی سزا جو ذکر کی گئی ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب مسلمانوں کے حکمراں اللہ کی کتاب کے ذریعے اور اللہ کے نازل کردہ قرآن کے ذریعے فیصلہ نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے درمیان اختلافات پیدا کر دے گا، اور ایک دوسرے سے لڑیں گے، خونریزی ہوگی مسلمان حکمرانوں کے درمیان۔ لہذا عالم اسلام پر اگر آج کل نگاہ ڈالی جائے تو یہی کچھ ہو رہا ہے، دوسرے لوگ باہر سے آ کر مسلمانوں کو قتل نہیں کر رہے بلکہ مسلمان ہی آپس میں ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کی جان کے پیاسے ہیں۔ جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں سب ایک دوسرے سے برسر پیکار ہیں، چاہے جنگی میدان کی شکل میں، فکری اعتبار سے، نظریات کے اعتبار سے۔ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ جو چیز ان کو متحد کر سکتی تھی وہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اللہ کا کلام، اللہ کی کتاب، یہ دستور اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا تھا، لیکن مسلمان حکمران اس پر بھی عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور جن اسلامی ممالک نے قرآن کو اپنا دستور ڈکلیئر کیا ہوا ہے، صرف قانون میں لکھا ہوا ہے کہ ہمارا دستور قرآن ہے، حدیث ہے، لیکن اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، انسانوں نے جو قوانین بنائے ہیں اور انسانوں کے بنائے ہوئے جو قوانین ہیں ان کو بہتر سمجھتے ہیں، ان کو اچھا سمجھتے ہیں، جبکہ اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کو وارننگ دی ہے، کہا کہ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو لوگ اللہ کی نازل کردہ ہدایات کے مطابق فیصلہ نہ کریں ایسے لوگ کافر ہیں۔ دوسری آیت میں فرمایا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، جو لوگ اللہ کے نازل کردہ ہوا قانون، نازل کردہ قانون پر، قانون کے مطابق فیصلہ نہ کریں ایسے لوگ فاسق ہیں۔ تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرما دیا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلے نہ کریں اور اس کے مطابق عمل درآمد نہ کرائیں تو ایسے لوگ ظالم ہیں۔ اللہ رب العزت نے اتنی سخت وعید ایسے لوگوں کو سنائی ہے، اس لیے ضرورت ہے ہمیں اور آپ کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پانچ
چیزوں کی اس حدیث میں پیشین گوئی فرمائی. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی اور رسول تھے, اور آپ کی یہ پیشین گوئیاں اس وقت سچی ثابت ہو رہی ہیں. بدکاری کے زنا اور اس کے اسباب کے عام ہونے کے نتیجے میں یہ دنیا ایک بدکاری کا اڈہ بن چکی تھی. اس کے نتیجے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایسی بیماریاں, اور وہ بھی طاعون کی طرح سے وبائی بیماریاں آئیں گی جن کا علم پچھلے لوگوں کو نہیں ہوگا, ایسی خطرناک بیماریاں اس کے نتیجے میں آ سکتی ہیں. لہذا آج ہم اس طرح کی چیزیں اس دنیا کے اندر ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ دنیا بے حیائی سے باز آئے, بدکاری اور زنا کے سارے دروازے بند کرے, اور کم تولنے اور ناپنے کی عادت سے باز آئے, اور زکوٰۃ نکالے اپنے مال کی, غریب اور فقراء کا جو حق ہے اس کو ادا کرے, اور اللہ اور اس کے رسول سے جو عہد و پیمان مسلمانوں نے کیا ہے یا ان کے حکام نے اللہ تعالیٰ سے جو عہد و پیمان کیا ہے کہ وہ اس کے قوانین کو نافذ کریں گے اور اس کی کتاب کو دستور اعتقاداً اور عملاً تسلیم کریں گے. لہذا لوگوں کو چاہیے کہ ان ساری چیزوں سے بچنے کی کوشش کریں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشین گوئیاں ہمارے حق میں ثابت نہ ہوں. ہمیں اس طرح کے تمام امور سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی بلاؤں سے, آفتوں سے, آزمائشوں سے محفوظ فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اگلی ملاقات آپ سے ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.